अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आप सब लोग ये जानते हैं और आपने पढ़ा भी होगा और सुना भी होगा कि वो कौमें कभी भी तबाह नहीं हुई जिनकी हदायत के लिए नबी या रसूल नहीं आए। ये हमारा कुरान गवाह है कि वो नबी आए, उन्होंने हदायत के लिए बहुत दफ़ा बहुत हद तक उन लोगों को समझाया जो कौमें तबाह हुई हैं। आप कुरान उठा के देख लें, कौम नूह है, कौम शुएब, कौम आद, कौम लूत, ये सब वो कौमें हैं। कौम सबूत, ये वो कौमें हैं जो कुरान में इनका हवाला है कि ये बाकायदा इनको खुदा के बारे में, खुदा की हकबियत के बारे में, इस्लाम के बारे में बताया गया, लेकिन इन्होंने अमल नहीं किया और ये सफाए हस्ती से मिट गई है। अब कौम नूह का थोड़ा सा आपको बात उस पर करते हैं कि जब उन्होंने इसके ऊपर तबलीग की तो लोगों ने मजाक उड़ाया। उन्होंने उनके एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ, ठट्ठे बनाए, यानी तंज का एक तरीका कार अख्तियार किया। फिर 1400 साल कुरान गवाह है कि वो कौमें सफाए हस्ती से मिट गई हैं। बात जो मैं करने का जो मेरा मकसद है वो ये है कि हम लोग कहां जा रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो हम पे आ चुके, उनकी हदायत हम पे मौजूद है और वो हमें बता चुके हैं कि खुदा क्या है, इस्लाम क्या है, कुरान क्या है, और जितनी भी वो अहकामात थे खुदाए बरतर के वो हम तक वो डिलीवर कर चुके। अब हमने क्या किया, हम कर क्या रहे हैं, आप जरा मुआजना करें, पहली कौमों के साथ अपना मुआजना करें कि क्या यही तबलीग वहां भी हुई थी, यही झूठ फराड, 2 नंबरी, टके मारी, कत्लो गारत, झूठ फराड जितना भी है, ये जो हम लोगों में आजकल जितना तसलसल से है, ये सब रोकने के लिए नबियों ने हदायत की, लेकिन किसी ने अमल नहीं किया और वो तबाह हो गई। हम भी अमल नहीं कर रहे हैं। आपने जरा इस लफ्ज पे गौर करना है, अमल उन्होंने भी नहीं किया था, अमल हम भी नहीं कर रहे। इसका मतलब यह है कि हमने भी तबाह होना है, क्योंकि जब हम अमल नहीं करेंगे तो फिर तबाह तो होंगे, और वो तो तारीख मौजूद है। यहां तो किसी एविडेंस की जरूरत नहीं है, आप कुरान उठाएं उसमें सारी बात आपको मिलेगी। नाज़रीन करम, हमारे अमूमी रवैये, हम इज्तिमाई मामलात की तरफ देखते रहते हैं, रियासत को देखते रहते हैं, हक में वक्त को देखते रहते हैं, और भाई ये कोई ऊपर से कोई चीज आएगी एकदम के आपके दिमागों में ये बैठ जाएगी। नो, आपके पास है सब कुछ। आप लोगों ने एक दूसरे का ख्याल करना है, इन चीजों से बाज आना है, अपने आप को बचाना है, वरना एक बात याद रखें कि वो वक्त दूर नहीं है। मैं अपनी बात करूं कि मैं चूंकि नाकस लकल आदमी हूं, ज्यादा मेरे पास इल्म नहीं है, लेकिन जो मैंने कुरान का हवाला देखा और फिर अपने आप को मैच किया, तो आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं हर सुबह जब उठता हूं तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि खुदाया मैं तो आज भी बच गया हूं, आज भी हम बच गए हैं, क़यामत आज भी नहीं आई। क्यों? कि जो वो कौमें करती थी, हम लोग कहीं उससे आगे निकल चुके हैं। सदका है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि अभी तक हम बचे हुए हैं, और ये हमारे लिए वक्त गनीमत है। इसको सहूलत मत समझें, इसको अपनी चालाकी मत समझें। ये वक्त बहुत करीब हमारे सरों पे आने वाला है, और इसको गनीमत समझते हुए अल्लाह से तौबा करें और ये समझने की कोशिश करें कि ये हमारे ऊपर जो अजाब आ रहे हैं, पे दर पे हमारे ऊपर ये अजाब आ रहे हैं, ये क्या है यार? आपको ये बात समझ नहीं आ रही है? आप अपने आप को बहुत बड़ा तीसमार खान समझते हो, बहुत बड़ा अफलातून समझते हैं आप। नहीं, अभी पहले हमारे यहां पोलियो शुरू हो गया, पोलियो खत्म हुआ, फिर डेंगू ने कब्जा कर लिया, फिर डेंगू आ गया। अभी डेंगू का वो सिलसिला जारी था
کہ اوپر سے کورونا آ گیا اور کورونا نے تو تباہی مچا دی. اب یہ عالمی وبا ہے, یہ پھیلی ہوئی ہے, اور اس میں اسلام بھی کہہ رہا ہے کہ اس طرح وبا سے بچنے کا اس نے باقاعدہ طریقہ بتایا ہے, اس سے بچنا چاہیے. لیکن مسئلہ کیا ہے, یہ بار بار یہ مصیبتیں ہم لوگوں پہ کیوں آ رہی ہیں؟ اس لیے کہ یہ ایک ڈیمو ہے. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا قوم عاد کو, یہ جو ہمارے یہاں سرکشی دیکھی جاتی ہے, جو بڑے بندہ, پیسے والا بندہ, جتنا بھی بڑا پیسے والا بندہ ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو بہت بڑا تیسما لگار سمجھتا ہے. تو میں آپ کو تھوڑی سی مثال دیتا ہوں. قوم عاد تھی, ان کے ہر بندے کا قد 13-14 میٹر کے راؤنڈ اباؤٹ ہوتا تھا. بڑے بڑے ان کے قد ہوتے تھے, بڑے بڑے ان کے وجود تھے. چھوٹے چھوٹے ہم جو لوگ ایک پتھر کو دیکھتے ہیں سوچتے ہیں کہ یہ اتنے بندے مل کے اٹھائیں گے, وہ ایک بندہ ایک ہاتھ سے اٹھا کے پھینک دیتا تھا. اتنی پاور تھی ان لوگوں میں. لیکن سرکشی آ گئی, اللہ نے ان کو تباہ کر دیا. ناظرین کرام, میں صرف یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ جھوٹ بولنا گناہ ہے, سود لینا گناہ ہے, قتل کرنا گناہ ہے, دوسروں کا حق کھانا گناہ ہے, ملاوٹ کرنا گناہ ہے. لیکن آپ لوگ, ہم سب لوگ یہ کر رہے ہیں. تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ ہماری دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ جب خدا ان چیزوں سے منع کر رہا ہے اور ہم منع نہیں ہو رہے, تو پھر ہماری دعاؤں میں اثر کیسے ہوگا؟ ہماری دعائیں کیسے قبول ہوں گی؟ میرا کہنے کا صرف مقصد یہ تھا, کسی کی دل آزاری نہیں تھا. یہ میرا ذاتی اوپینین ہے, میری ذاتی رائے ہے. اگر آپ اس سے متفق نہیں ہیں تو یہ آپ کا حق ہے. لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں آج آپ دیکھ لیں, عمومی لوگوں کے رویے دیکھ لیں. آپ جس کو فراڈ کرنا نہیں چاہیے وہ بھی کر رہا ہے. اب پیٹرول پمپ کو دیکھ لیں آپ, دوسری اور چیزیں, بہت سارے ادارے ایسے دیکھ لیں جن میں چھوٹی چھوٹی بے ایمانیاں وہ لوگ کرتے ہیں. حالانکہ ان چھوٹی بے ایمانیوں سے ان لوگوں کو فرق نہیں پڑتا, لیکن وہ ان کی ایک عادت بن گئی ہے, ان کا عمومی رویہ بن گیا. برائی کو برائی سمجھ نہیں رہے ہیں. اب قوم لوط کو دیکھ لیں آپ سنتے نہیں ہیں. آج کل چینلوں پہ عورتیں کہہ رہی ہیں, چینلوں پہ عورتیں کہہ رہی ہیں کہ ہاں میری فلاں مرد سے 2-3 مہینے سے دوستی تھی. واٹ ڈو یو مین؟ یہ دوستی کیا ہے؟ کیا وہ وہاں بیٹھ کے اس چیز پہ ریسرچ کرتے ہیں, 2 مہینے ریسرچ کرتے رہے کہ تیل کہاں کہاں سے نکلتا ہے؟ نہیں, یہ باقیات ہے قوم لوط کی. تو دیکھ لیں. اب بچنا سب نے خود اپنے طریقے سے ہے, ورنہ پٹھا بہ جانا. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں نا, اللہ تعالیٰ اسی کی سنے گا جو اللہ تعالیٰ کی احکامات کے اوپر چلے گا. ناظرین کرام, بہت سخت قسم کے جملے ہیں. آج کل یہ جملے سننے کا کوئی لوگوں میں اتنا حوصلہ نہیں ہے. صرف ایک لفظ استعمال کیا تھا مولانا طارق جمیل صاحب نے کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں. تو جھوٹ بولتے ہیں ہم, تو صبح سے لے کے شام تک جھوٹ بولتے ہیں, سب بولتے ہیں. جھوٹ کے بغیر تو ہمارا کام ہی نہیں چلتا بھائی, نہیں چلتا ہے. کیوں کہ سچ بول کے جو اس کے پس پردہ جو صبر ہے وہ ہم میں نہیں ہے, تو ہم جھوٹ سے کام چلاتے ہیں. یہ تو ساری دنیا کو پتا ہے. لیکن ہم لوگوں نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ الگ بات ہے کہ دنیا میں کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو اپریشیٹ کیا, ان کا ساتھ دیا کہ انہوں نے ٹھیک کہا. لیکن کچھ لوگ وہ صحافیوں کے خلاف تھے, جن لوگوں نے ان کو اس بات سے ٹوکا, کچھ ان کے خلاف تھے. تو یہ معاملہ بات میں لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جب یہ کہا کہ جھوٹ ہے تو اس کا بہت سخت رد عمل آیا. کیوں کہ جب جھوٹے کو آپ منہ پہ جھوٹا کہیں گے تو غصہ تو اس کو آئے گا. یاد دیجیے, اللہ نگہبان پاکستان.